جی یہ آئی فون 7 ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ واٹر پروف ہے، اس کا ہم تجربہ کرنے لگے ہیں، کسی تھوڑے پانی میں نہیں بلکہ نہر میں اس کو ہم نہ ڈالنے لگے ہیں اور چیک کرتے ہیں کہ یہ بچتا ہے یا نہیں۔ سب سے پہلے تو یہ ہم چیک کرائیں گے اپنے ناظرین کو کہ یہ بالکل چل رہا ہے، فنکشنل ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد یہ لاہور کی کینال کے اندر یہ ڈبکی لگا لیے، یہ جناب لاہور کی نہر ہے اور اس میں ہم نے یہ آئی فون 7 کو ہم نے پانی میں ڈپ کر دیا ہے، یہ جناب تقریباً 10-15 سیکنڈ ہم نے اس کو پانی میں رکھا ہے، اور ہم ویسے مجھے ڈر لگ رہا ہے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے اس کو پانی میں ڈالا ہوا ہے۔ ویسے جس کی کیپیسٹی ہے وہ تقریباً 30 منٹس کی ہے، آدھا گھنٹے کی۔ اچھا آدھا گھنٹہ یہ پانی کے اندر رہے اس کے باوجود بھی، اب اس کا ہم کور اتار کے پھر اس کو پانی میں ڈالیں گے تاکہ اس کی کو اگر بیک سائڈ پہ یہ کیمرہ ہے، یہ جی آئی فون 7 ہے اور یہ ابھی تک بھی فنکشنل ہے، آئی فون والوں کو بھی یہ بھیجیں گے کہ آپ یہ پاسورڈ اس کا لگا رہے ہیں جناب، یہ کھل گیا پھر، اور اس کے بعد پھر اس کا دل کر رہا ہے اس کو ڈبکی دینے کا، یہ دیکھیں جناب، ٹھیک ہے، یہ جی وقار گھمن صاحب آپ کی منظور نظر یہ ڈبکی لگا رہا ہے یہ، اور جی یہ دوبارہ ہم نے اس کو پانی میں ڈپ کر دیا ہے، اس کے بعد یہ الارمنگ یہ دے رہا ہے کہ میری اتنی کیپیسٹی نہیں ہے، ہم مجھے باہر نکالیں نہیں، لیکن اس کے باوجود اب اس کو اندر ڈالیں گے۔ ہمارا تجربہ کامیاب ہو گیا، یہ واقعی واٹر پروف اور واٹر ریزسٹنٹ ہے، یہ دیکھیں جی۔ اور بلال چودھری صاحب آپ کے کیا ویوز ہیں اس بارے میں؟ یار اس میں میرے ویوز یہ ہیں کہ آپ اس وقت جناب ایپل کی کمپنی کو تذلیل کر رہے ہیں، یہ ابھی تک چل رہا ہے، چلو جی اوکے اللہ حافظ۔ یہ جی اب دوبارہ ہم اپنے تصویر بنائیں گے، اس کے بعد ہم سیلفی لیں گے، ہم نے آفس فوٹیج بھی بھیجنی ہے، اس کے بعد ہم نے کوریج بھی کرنی ہے، یہ تمام جو چیزیں ہم اپنے ناظرین کو لائیو دکھا رہے ہیں یہاں سے، ٹھیک ہے جناب، اس کے بعد یہ سیلفی